अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आपकी दुआ है। ये है सुबह 8 बजे का टाइम और मैं घर से निकली अपने हस्बैंड के साथ। साथ मेरी जो सेकंड वाली बेटी थी उसको बुखार था, उसको लेके डॉक्टर के पास जा रही थी। बारिश भी पड़ रही थी और फिर बाद में स्नो शुरू हो गई। ये है यहाँ जर्मनी का मौसम। और ये था वेडनेसडे का वाला दिन। और मैं शीशा साफ बार बार टिश्यू से साफ़ कर रही थी, लेकिन वो बार बार ना स्टीम की वजह से बार बार, हालांकि हीटर भी लगा हुआ था। और ये था मेरे बेटे का फुटबॉल ग्राउंड, ये आपको पहले भी शायद दिखाया हुआ है। बहरहाल बताएं मेरी बहनें, भाई, बच्चे, आंटी सब खैर खैरियत से हैं। अल्लाह सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, खुश रखे और सारी परेशानियों और मुसीबतों से दूर रखे, आमीन। तो ये डॉक्टर के पास जाना था, तो मैंने इसको कहा आप पापा के साथ चली जाओ। नहीं मामा आप साथ चले। तो फिर मैं हस्बैंड को कह रही थी, मैंने कहा मैं स्टासेबान पे नहीं जाऊंगी, मुझे आप साथ लेके जाएं। वो बेचारे काम पे भी नहीं गए बारिश की वजह से, और फिर जो है हमारे साथ गए। और फिर यहाँ डॉक्टर के पास आपको पता ना अलाउ नहीं होता। वापसी पे मैं आपको ये दिखा रही थी कि देखे किस तरीके से पत्तों को इकट्ठा किया जाता है। एक पीछे मशीन होती है, आगे पाइप सा होता है, उसका इकट्ठा करते हैं और उठा के फिर गाड़ी में डाल के ये ले जाते हैं। ये थोड़ी सी मैंने वीडियो बनाई थी, लेकिन ये कैमरा थोड़ा सा टेढ़ा हो गया था। और साथ साथ मैं वेदर भी दिखा रही थी, साथ साथ जो है हम वापस घर जा रहे थे। तो हस्बे आदत घर जाके वही रूटीन लंच की तैयारी करनी थी। तो मैं सोचूं क्या बनाऊं क्या बनाऊं। बहरहाल मैंने कहा चले कद्दू और चिकन बनाते हैं। तो मैं कद्दू और चिकन किस तरीके से बनाती हूँ, मैंने कहा अपनी प्यारी फैमिली के साथ शेयर करती हूँ। तो मेरे पास 1 किलो चिकन था और तकरीबन 1 ही किलो कद्दू था, और 2-3 मैंने उसमें आलू डाल दिए। तो कद्दू जो है मैंने फ्रीज़ करके रखा होता है, क्योंकि हमारे शहर से सब्जियां इस तरह नहीं मिलती। तो फिर मुझे फ्रैंकफर्ट या बर्लिन, वो लाइप्जिग जो है, वहाँ से मंगवाना पड़ता है। और फिर मैं पीसेस करके ना उनके छोटे छोटे, फिर मैं उनको रख देती हूँ फ्रीज़र में पैक करके। इसमें क्या क्या जाएगा, इस पे आदत आपको दिखा रही हूँ। ये मेरा मसाला जो मैंने होममेड बनाया हुआ है, ये मसाला चला गया। और इसमें मैंने सिर्फ 2 टेबल स्पून कुकिंग ऑयल डाला था कद्दू चिकन बनाने के लिए। तो 3 थे मेरे पास मीडियम साइज़ के प्याज, बिल्कुल बारीक काटे हुए थे। 3 मैंने प्याज डाल दिए। साथ मैंने इसके अंदर जो थे वो अपना होममेड मसाला जो मैंने बताया हुआ ना, 5 ज़ीरा, सौंफ, कलवंजी और मेथी दाना और सरसों, ये मैं हर खाने में डालती हूँ। और ये वैसे भी पेट के लिए बहुत अच्छी होती हैं सारी चीज़ें। तो ये जो था मैंने मसाला डाल दिया और साथ मैंने प्याज डाल दिए। ये झटपट वाला खाना है मेरा। आप देखें कितने जल्दी मैंने ये खाना बनाया है। तो जो है ना, मैं इशारा कर रही थी कि झटपट फिंगर के साथ कि बहुत जल्दी बन जाता है। तो ये मैंने 2 टेबल स्पून ऑयल डाला इसके अंदर, अपना मसाला डाला और इसके अंदर मैंने साथ प्याज डाल दिया। सख्त भूख लगी हुई थी और टाइम हो चुका था 12:30, बच्चों ने आ जाना तो 2 बजे तक। मैंने कहा सलाद भी बनाना है, तो जल्दी जल्दी जो है ना, हस्बैंड को बहुत शुगर की वजह से उनको भूख लग जाती है, तो फिर उनको टाइम पे खाना देना होता है। बहरहाल मैंने इसके अंदर 3 जो है ना टीस्पून, मैंने सॉरी टेबल स्पून, मैंने इसके अंदर लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल दिया। ये जो आप लोगों के सामने मैंने पिछली वीडियो में बनाया था, ये वो पेस्ट है, मैंने वो डाल दिया इसके अंदर। और ये मेरे पास 1 किलो चिकन था, आधा ये बोनलेस था और 3 लेग पीस थे। इनको छोटा छोटा करके मैंने वो डाल दिया। प्याज हल्का सा प्याज और लहसुन जो है ना वो हल्का सा कलर उसमें आया, तो मैंने उसके अंदर चिकन डाल दिया। तो झटपट जो हंडिया होती है ना, वो इसी तरह की होती है। और टेस्ट जो है ना वो लाजवाब किस्म का था, क्योंकि आखिर पे मैंने इसमें देसी घी डाला था। तो फिर मैंने जो है ना अपना चिकन डाल दिया। इसको 5 मिनट मैंने तेज़ आंच पे, खाना मैंने तेज़ आंच पे बनाया था क्योंकि मैं खड़ी थी। तो मैंने कहा था जल्दी जल्दी मैं खाना बना के, रोटी बना के फिर जाके मैं वो उनसे मैं बैठूंगी। आई, आके हाथ धोए, कपड़े भी चेंज नहीं किए, आते से पहले किचन में खाना बनाने लगी। साथ मैंने इस तरह लंबे से स्लाइस करके 3 टमाटर डाल दिए थे। और ये जो है ना अरबियों वाली मिर्च, ये मैंने 3 काटी हुई थी, इसके बीज निकाल दिए थे। आधी मैंने इस वक्त डाल दी थी मसाले में और आधी जो है मैंने आखिर पे डाली थी। और इसमें डाला क्या क्या, हल्दी, ज़ीरा, नमक, और मैंने आमचूर का पाउडर, ये जो मैं उंगली पर बता आमचूर का पाउडर, दड़ा मिर्च, ज़ीरा। सिंपल मसालों के साथ हमारा कद्दू चिकन बना था। क्या मज़े का बना था कि मैं बता नहीं सकती, इतना मज़ा आया था। मैं फिर इशारा कर रही थी कि झटपट बन गया, वाकई झटपट बन गया था। इसमें असल में मेरा छोटा बेटा आ गया था, तो वो ना उसने बेल के ऊपर हाथ रख दिया था
اور وہ بجی جا رہی تھی. میں نے وائس اوور نہیں کرنا تھا, یہ ویڈیو بہت چھوٹی تھی تو میں نے کہا یہ ویڈیو ایسے ہی جائے گی, لیکن وہ بیٹے نے بیل پہ ہاتھ رکھا ہوا اسے تھا کہ دروازہ کوئی نہیں کھول رہا. پاپا اس کے ٹی وی دیکھ رہے تھے اور میں کچن میں تھی, تو کچن کا دروازہ بند تھا, مجھے نہیں پتا چلا. تو اس کے پاپا شاید وہ کر رہے تھے فون پہ کسی سے بات کر رہے تھے, انہوں نے بھی توجہ نہیں دی, تو وہ بیل کی آواز اس کے اندر بہت زیادہ آئی ہے, تو اس لیے پھر مجھے وائس اوور کرنا پڑا. تو یہ دیکھیں سارے مسالے بھی میں نے ڈال دیے اس کے اندر, اور بہت جھٹ پٹ بننے والا یہ کھانا تھا میرا, بہت ہی زیادہ. ساتھ آپ کو پتہ حسب عادت صفائیاں تو ضروری ہوتی ہیں, اس کے بغیر تو ہمارا کھانا بھی نامکمل ہوتا ہے. تو ساتھ ساتھ صفائی کر کے ساتھ برتن تھوڑے سے پڑے ہوئے تھے, وہ بھی جلدی جلدی دھو لیے. اور آج کے دن صفائی, گھر کی صفائی کوئی نہیں ہوئی, بس کچن کو صاف کیا تھا صبح کے ٹائم, اور پھر ہاتھ دھو کے دوبارہ کپڑے سے خشک کیا, اور پھر چمچہ مارنے شروع ہوگی کھانے میں. اور اب جو تھا نا میرا ٹماٹر پیاز وہ گل چکے تھے. اب میں نے اس کے اندر یہ جو نا کدو, یہ مجھے بہت پسند ہے, اور آپ دیکھیں میرے گھر میں سب کدو بہت شوق سے کھاتے ہیں. آپ کو پتہ نا بچے پاکستان میں کہتے ہیں جی بچے کدو نہیں کھاتے, بچے کریلے نہیں کھاتے, بچے جو ہیں وہ دالیں نہیں کھاتے, بچے فلانی سبزی نہیں کھاتے. میرے بچے الحمدللہ ساری سبزیاں کھا لیتے ہیں. میں بناتی اس طریقے سے انہیں کہ ساری سبزیاں کھا لیتے ہیں بچے ماشاءاللہ. اللہ نظر بد سے بچائے, سب کے بچوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. یہ دیکھیں جی میں نے اس کو 2 سے 3 منٹ دم دے دیا. پھر میں نے اس کے اندر آدھا کپ پانی ڈالا تھا, کیونکہ اس میں چکن تھا نا, تو میں یہ چاہتی تھی اچھے طریقے سے جلدی جلدی یہ گل جائے, ورنہ اس کو ہلکی آنچ پہ رکھتے تو پانی کی ضرورت نہیں تھی. بہرحال میں نے آدھا کپ اس میں پانی ڈالا, اور اس کو 12 سے 13 منٹ میں نے فل آنچ پہ رکھا, اور یہ مزیدار قسم کا میرا جو ہے نا کدو چکن تیار ہو گیا تھا. اور تھا بھی خشک, یہ نہیں ہے کہ اس میں پانی تھا. اب میں نے اس میں 4 سے 5 ٹیبل سپون دیسی گھی ڈالا تھا, کیونکہ میں نے سٹارٹ میں جو کوکنگ آئل ڈالا نا وہ بہت کم ڈالا تھا, کیونکہ میرے گھر میں سبزیاں دالیں زیادہ تر دیسی گھی میں پکتی ہیں. آئل جو ہے نا صرف ہم لوگ فرائی کے لیے رکھا ہوتا ہے, وہ بھی بہت کم فرائی ہوتا ہے میرے گھر میں, زیادہ جو ہے نا وہ اوون میں بن جاتا ہے زیادہ تر, آئل کم سے کم. بہرحال دیسی گھی جو ہے نا وہ کم نہیں ہو سکتا. یہ دیکھیں میری سپر ڈوپر ہنڈیا تیار ہوگی. سبز دھنیا فریش لے کے آئی تھی عربیوں سے, آج ہی لے کے آئی تھی. اور یہ دیکھیں جی کدو بھی آپ کو نظر آ رہا ہے, کدو بالکل نہیں ٹوٹا, چکن بھی آپ کو نظر آ رہا ہے, سبز دھنیا ڈالا, سبز مرچوں کو نے تو کمال کر دیا. تو یہ جلدی جلدی کھانا بنا کے لائی اپنے ہسبینڈ کے لیے, اور خود چکھنے شروع, کہتے ہیں یہ تو میرے لیے آپ لائی تھی, آپ خود ہی کھا رہی ہیں. میں نے کہا میں نے پھر اپنی ویورز کو بتانا کتنے مزے کا یہ کھانا بنا ہے. اس طریقے سے میری بہنوں ضرور بنائیں, کدو چکن اپنے بچوں کو کھلائیں, دیکھیں بچے بھی کھائیں گے ضرور. میں کبھی کبھار کدو کو فرائی بھی کرتی ہوتی ہوں آئل میں علیحدہ. بہرحال جی یہ دیکھیں میں آپ کو دکھاتی, سبز مرچ اس میں نظر آ رہی ہے, کدو نظر آ رہا ہے, چکن نظر آ رہا ہے, اور کھانا جھٹپٹ بن گیا اور سپر ڈوپر بن گیا. اس طریقے سے آپ ضرور بنائیں. میری ویڈیو اچھی لگے اس کو لائک کریں, کمنٹس کریں اور شیئر کریں, اور مجھے کمنٹس میں بتایا کریں کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگتی ہے. لیکن کچھ بہنیں ہیں, بھائی بھی ہیں جو مجھے ہے نا انسٹا پہ بھی میسج کرتے ہیں ماشاءاللہ, اور مجھے اس میں بھی بتا دیتے ہیں, تو ان کو اچھی لگتی ہے. تو ایک دفعہ آپ لوگ بھی ضرور بنائیے گا. تو یہ میرے ہسبینڈ کا کھانا تھا. سالن میں نے تھوڑا زیادہ ڈالا تھا کہ دونوں میاں بیوی ایک ہی پلیٹ میں کھائیں گے, لیکن یہ تھا کہ اس وقت جو ہے نا میں نے آپ لوگوں کی وجہ سے میں نے اس میں یہ کھانا ڈالا. اس کے بعد میں اپنے دیور کے گھر چلی گئی, کیونکہ میرے دیور کے سسر فوت ہو گئے تھے پاکستان. تو پھر میں نے کہا ان کا جنازے کے بعد ہوتی ہے دعا, تو وہ کرنے چلے گئے. تو پھر میں نے اس کی بالکون میں کھڑے ہو کے تھوڑا سا اپنے اس کے گھر سے نیچے کی طرف روڈ اور سٹاسیبان جو ٹرینیں آتی ہیں نا اس کی تھوڑی سی ویڈیو بنا لی آپ لوگوں کے لیے. تو بڑی سردی لگ رہی تھی بالکون میں, لیکن میں نے کہا اس کی بالکون جو ہے نا وہ 5واں سٹوک تھا اس کا. یہ ہماری لوکل سٹاسیبان چلتی ہے جس پہ میں اکثر آپ کو دکھاتی ہوں, میں جا رہی ہوتی ہوں آ رہی ہوتی ہوں. ایک جا رہی تھی اور ایک ادھر سے آ رہی تھی. یہ ہر 10 منٹ کے بعد جو ہے نا, نارمل دنوں میں 10 منٹ کے بعد آتی ہے, 8 سے 10 منٹ کے بعد, اور ویکینڈ پہ آدھے گھنٹے کے بعد یہ آتی ہے, سٹارٹ جاتی ہے, سٹارٹ سے ایک کونے سے دوسرے کونے تک. اور یہ دیکھیں کتنا خوبصورت شہر میرا جرمنی کا, کتنا خوبصورت شہر ہے, کتنا پیارا لگ رہا ہے, کلرفل. اور یہ دیکھیں جی نیچے والی سٹریٹ تھی. یہ تھی میری آج کی چھوٹی سی ویڈیو. تو مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی. میری کوشش ہوتی ہے میں تھوڑی کم رکھوں ویڈیو, تاکہ میری بہنیں دیکھ سکیں اور ان کو اچھا لگے میری ویڈیو دیکھتے ہوئے, بور نہ ہوں. میں اصل میں اپنی پیاری فیملی کو بور نہیں کرنا چاہتی. تو ایک دیکھیں نا, ایک وہ گئی ہے سٹاسیبان, اب دوسری آ گئی ہے. اس طرح یہ جو ہے نا رونقیں لگی رہتی ہیں ہمارے شہر میں. خیر ہر شہر میں ہی رونق ہوتی ہے.
تو لائٹس بہت پیاری لگ رہی تھی. اس وقت بارش بھی لگی ہوئی تھی. بارش رکتی ہے تو برف پڑنی شروع ہو جاتی ہے, برف رکتی ہے تو بارش شروع ہو جاتی ہے. یہ جو تھا نا امپل پہ کھڑی تھی گاڑیاں, تو میں نے تھوڑا سا کیمرے کو تھوڑا سا نزدیک کیا, تھوڑا دور کیا. تو میں نے کہا میں اپنی پاکستان والی فیملی کو یہ دکھا دوں, یوٹیوب فیملی جو پاکستان میں ہے. جو یورپ میں رہتے ہیں وہ تو روز ہی دیکھتے ہیں اس طرح کی روڈز اور اس طرح کی گاڑیاں, اور جگمگ جو ہے شہر سارے ہی دیکھتے ہیں. تو پاکستان والوں کے لیے خاص طور پہ تھی. اور یہ دیکھیں کتنا خوبصورت لگا. یہ درختوں سے میں نا گاڑی کو کر رہی تھی, نزدیک کر رہی تھی, لیکن وہ فوکس نہیں ہو رہی تھی. تو مجھے دے اجازت میری طرف سے. اللہ حافظ.